السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تعزیت تو جب بھی ہو, جب بھی تعزیت ملاقات ہو تب تعزیت کر سکتے ہیں, اور سوگ جو ہے وہ صرف 3 دن تک, اس سے زیادہ نہیں. ہاں, جو مرنے والی کی بیوہ ہے وہ 4.5 مہینے کرے گی, یعنی 4 مہینے 10 دن, باقی لوگوں کے لیے نہیں.